नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। तहरीक इंसाफ तहरीक इंतशार बन चुकी। पीटीआई धड़ों में तकसीम हो गई। तहरीक इंसाफ को उसके वकला ने यरगमाल बना लिया। ये वो बयानात थे जो पीटीआई के मुखालफीन दिया करते थे। माइनस इमरान फार्मूला का तस्करा किया जाता था, लेकिन इक़्तिदार मिलने के बाद ऐसा इंतशार फैला कि अब नून और शीन के दरमियान इख्तलाफात की बातें शुरू हो गई। और हो भी क्यों ना, क्योंकि जुल्म तो उनके साथ हुआ है जिन्हें वजीर आजम बनाने का नारा लगाकर लाया गया। वजीर आजम नवाज शरीफ है, ये अखबारों में छपवाया गया, कबूतर उड़ाकर कामयाबी का डंका बजाया गया। लेकिन इंतखाबात के बाद नवाज शरीफ के साथ हाथ हो गया। वजीर आजम के उम्मीदवार मियां नवाज शरीफ साहब अब काउंसलर लेवल पर पहुंच चुके हैं। बड़े बड़े मंसूबों से अवाम को फायदा पहुंचाने वाले मियां साहब अब ये देख रहे हैं कि रोटी कितने ग्राम की है, जबकि छोटे मियां साहब जो वजारत उज़्मा के उम्मीदवार भी नहीं थे, बैनुल-अक़वामी सतह पर मुलाकातें कर रहे हैं, मुल्क का माशी निज़ाम बेहतर बनाने के लिए मशावरतें कर रहे हैं, जिस पर नून लीग के सीनियर रहनुमा इरफान सिद्दीकी साहब भी बयान देने पर मजबूर हो गए। कहा कि शहबाज शरीफ के पास वक्त नहीं, इम्कान है नवाज शरीफ पार्टी सदारत संभालेंगे। इस सारी सूरत हाल का फ़ायदा अगर हुआ है तो वो मरियम नवाज साहिबा को, जिन्होंने अपने वालिद को वज़ीर आज़म बनाने के चक्कर में काउंसलर लेवल का नुमाइंदा बना दिया, जबकि खुद वज़ीर आला पंजाब के ओहदे पर फाइज हो गई। खैर, इससे ये तो वाज़े हो गया कि नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म तो ना बन सके, अलबत्ता अच्छे वालिद होने ज़रूर दिया। शायद यही वजह है कि पार्टी में नवाज शरीफ साहब के चाहने वाले जो उन्हें चौथी बार वज़ीर आज़म देखना चाहते थे, अब वो भी मायूसी का शिकार हैं। इस मायूसी के आलम में भी, इस परेशानी के आलम में भी बता रहा हूँ कि एक होप है, एक उम्मीद है उस ताकतवर इंजन नवाज शरीफ से कौम को कि इंशाअल्लाह जब चौथी दफ़ा नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बनेंगे, पाकिस्तान के अंदर 2 साल के अंदर खुशहाली जो है वो पाकिस्तानी कौम को नज़र आना शुरू हो जाएगी। आज जावेद लतीफ़ साहब ये तस्लीम कर रहे हैं कि उन्हें मैंडेट नहीं मिला, हुकूमत भी ज़बरदस्ती दी गई और 90 करोड़ में 5 सीटों की सौदेबाजी की गई। जिनका ऑफिस हो उनके साथ 5 सीटों की डील करें और भारी रकम दें उसके बदले। और किन लोगों के लिए वो नोटिफिकेशन लें जो 9-10 मई को मुलव्वस हैं पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजाने में और कोर कमांडर हाउस हमलावर होने में। मैं तो अपने ज़िले की तो बात कर रहा हूँ, 5 सीटों की बात कर रहा हूँ। कितना पैसा चला वैसे? अपना हामिद मीर साहब, ये इतना पैसा था कि अगर आप 5 साल शोहपुरा को डेवलपमेंट के लिए पैसा ना दें, फिगर ही दे दें, करोड़ों का, करोड़ों, 90 तक कम अज कम 90 करोड़ 5 सीटों का। जबकि वफाकी वजीर इत्तलात और नून लीग के रहनुमा अता तारड़ साहब तो नून लीग के सीनियर रहनुमा जावेद लतीफ़ साहब को संजीदा ही नहीं लेते। है कि हम खुल के अपनी आरा का इजहार करें। उनकी आरा से इत्तेफाक करना ना करना वो एक अलग सवाल है, मगर मैं ये समझता हूँ कि वो अपनी आरा का इजहार कर रहे हैं और मेरी तो उनसे ये इल्तमास होगी कि कैमरे के सामने पार्टी की पॉलिसी बयान करनी चाहिए और कैमरे के पीछे पार्टी की पॉलिसी से इख्तिलाफ राय करना चाहिए और क्या सराइयों से हम थोड़ा सा परहेज करें तो बेहतर है। बाकी जावेद लतीफ़ साहब के बयान पर मैं उसको संजीदगी से नहीं लेता और मैं समझता हूँ कि दुरुस्त बात नहीं है। राना सनाउल्लाह साहब ने भी तस्लीम किया है कि नवाज शरीफ साहब वजीर आजम नहीं बने, लिहाजा अवाम को रिलीफ देने की हमारी जिम्मेदारी भी नहीं। अब हमारा कोई वादा नहीं है। हमारा जो अवाम से वादे थे वो इस बुनियाद पे थे कि हमें अगर सिंपल मेजॉरिटी मिली, PMLN ने अपनी गवर्नमेंट बनाई और मियां नवाज शरीफ की लीडरशिप में हम वो वादे भी पूरे करते और हम इस मुल्क को 2 साल में जो इकॉनमी का क्राइसिस है, मुआशी क्राइसिस है, उससे निकालते। अब देखें, हमें तो सिंपल मेजॉरिटी लोगों ने नहीं दी, तो अब हमारी तो कोई जिम्मेदारी नहीं है। ये कोलिशन गवर्नमेंट है, कोलिशन गवर्नमेंट में तो कोलिशन का एजेंडा होता है, किसी पार्टी का एजेंडा तो नहीं होता। तो अब इसमें हमारे वादे जो हैं उनको पूरा करने की तो जिम्मेदारी हमारे ऊपर। और नाज़रीन, नून लीग के अंदर दरारों की जो बात हो रही है वो बड़ी अलार्मिंग बात है। क्या इसमें किस हद तक सदाकत है और मज़ीद आगे वे फॉरवर्ड की जो बात जहाँ पर आती है मौजूदा हुकूमत की तरफ से, किस किस्म की स्ट्रैटेजी अपनाई जाएगी ऐसे में जब अपोजिशन अलायंस जो है वो नज़र आ रही हो मुतहर्रिक, जहाँ पर हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए जो है वो हमें मुत्तहिद नज़र आए अपोजिशन। सो उस हवाले से भी गुफ्तगू होगी। हमें ज्वाइन कर रहे हैं खुर्रम दस्तगीर साहब, आप साबिक वफाकी वज़ीर हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। खुर्रम साहब, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। खुर्रम साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। खुर्रम साहब, सबसे पहले तो गुफ्तगू का आगाज़ इस बात से कि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ही सीनियर एक रहनुमा जावेद लतीफ़ साहब, उन्होंने इदारे पर संगीन इल्ज़ाम आयद किया है और उन्होंने कहा है कि शेखुपुरा में 90 करोड़ लेकर 5 सीटों का सौदा किया गया है। शेखुपुरा गुजरावाला क्योंकि साथ साथ हैं, सो आपके ख्याल में क्या आपको लगता है कि इलेक्शन में इस किस्म की मामलात हुए हैं, इस किस्म की सौदाबाजी की गई है? देखिए, अफवाहें तो मैंने भी बहुत सुनी है, लेकिन जिम्मेदारी का तकाजा यही है कि अगर मेरे बड़े भाई हैं मियां जावेद लतीफ साहब, उन्होंने बात की है तो जिम्मेदारी से की होगी और उनके पास फिर इसके कोई सबूत और शवाहिद भी होंगे। लेकिन ये अफवाहें सिर्फ शेखुपुरा तक महदूद नहीं है, लेकिन उनको अगर हमने वाकई किसी कानून का लबादा देना है तो उसके लिए फिर सबूत और शवाहिद चाहिए होंगे। राइट, और आपने जिस तरह से कहा कि ये सिर्फ शेखोपुरा तक महदूद नहीं है, गुजरावाला में इस किस्म के हवाले से कोई अफवाहें या मालूमात आप तक पहुंची हैं? जी देखिए, बड़ा आसान है सनसनी फैला देना, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जब मेरे पास सबूत और शवाहिद होंगे फिर मैं भी बात करूंगा। उससे पहले तो मैं कोई ऐसी बात करने के लिए तैयार नहीं हूँ। ये इश्यूज बड़े हसास हैं और संजीदा हैं, और ख़ास तौर पे जबकि हम सब का फ़र्ज़ ये भी है, हम पार्लियामान में हों या ना हों, या हमारे पास कोई हुकूमती ओहदा हो या ना हो, लेकिन मुस्लिम लीग नून की हुकूमतें पंजाब में मौजूद हैं, वफाक में मौजूद हैं, और उनको मजबूत करना और उनको सपोर्ट करना भी हमारी इस वक्त जिम्मेदारी है। राइट, बट जिस किस्म के बयानात सामने आ रहे हैं आप ही की जमात से खुर्रम साहब, नेचुरली उससे एक तासुर ये मिलता है कि इवन मियाँ साहब भी, उनकी भी तमाम तर जो फोकस है, तरजीहात है, वो पंजाब तक महदूद हैं। वफाक से बज़ाहिर एक तासुर ये मिलता है कि नून लीग शायद लाताल्लुकी, या नवाज शरीफ साहब के कैंप के हवाले से जो जिक्र किया जाता है वो लाताल्लुक है, वो ज़्यादा फोकस नहीं है सेंटर में। ऐसी बात है? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, मुस्लिम लीग नून के सीनियर तरीन जो अरकान हैं, ओहदेदार हैं, वो वफाकी हुकूमत के वज़रा हैं, लिहाजा वहाँ बड़ी एक तवाना मौजूदगी है मुस्लिम लीग नून की। ये ज़रूर है कि चूँकि मियां नवाज शरीफ लाहौर में मौजूद हैं और उनकी साहबजादी जो हैं वो अपनी पहली जो जिम्मेदारी है, जिम्मेदारी निभा रही हैं, तो लिहाजा वो ज़्यादा उनकी जो नवाज शरीफ की गाइडेंस है और राहबरी है वो मोहतरमा मरीम नवाज साहबा को हासिल है। लेकिन अब चूंकि शहबाज शरीफ साहब भी उन्होंने भी 16 महीने बतौर वज़ीर-ए-आज़म गुजारे हैं, उन्हें भी कुछ तजर्बा हो गया है। लेकिन ये मैं आपको बता सकता हूँ कि जब भी कोई ऐसे इशूज उठते हैं तो वज़ीर-ए-आज़म की और वज़ीर आला साहिबा दोनों की बड़ी क्लोज मुशावरत होती है मियां नवाज शरीफ से। पर खुर्रम साहब, यही तासुर जो बन रहा है और जो तनकीद भी की जा रही है आपकी जमात पे, वो इसी हवाले से है कि मियां साहब नॉट एज अ पार्टी कायद, नॉट एज अ पार्टी लीडर, नॉट एज 3 टाइम्स प्राइम मिनिस्टर सपोर्ट वो नहीं कर रहे, लेकिन वो बतौर एक वालिद साहब की हैसियत से वो अपनी बेटी को जो है पंजाब की हद तक ही सपोर्ट कर रहे हैं। वफाक में अगरचे काबीना में मुस्लिम लीग नून और MQM है, लेकिन एक बहरहाल मखलूत हुकूमत है, और पीपल्स पार्टी के जो सरकर्दा लीडर हैं वो अब पाकिस्तान के सदर भी हैं और हमा वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं। तो वहाँ भी मामलात को देखने के लिए एक बड़ी सीनियर टीम मौजूद है। मियां नवाज शरीफ तो अब खुद भी चूंकि एक मुंतखब रुकन है, अवाम के नुमाइंदे हैं, लिहाजा उनकी हैसियत मुसल्लमा है। राइट, खुर्रम साहब, मैं चाहूँगी आपकी इजाज़त से, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब ने जो बात कही मौजूदा हुकूमत और जो जहाँ पर नवाज शरीफ साहब की रहनुमाई की बात की जाती है, उससे मुतालिक वो भी आपको सुना दूँ, और राना सनाउल्लाह साहब भी वो जो बात कर रहे हैं वो कम्प्लीटली कॉन्ट्रास्ट में नज़र आती है। हम चाहेंगे नाज़रीन को भी सुना दें। हमारी हुकूमत जो है वो 100% नवाज शरीफ की गाइडेंस से चल रही है। मैं आपको ज़ाती तौर पे बताता हूँ, ये सऊदी अरेबिया जाने से पहले उन्हें मिला था, मरियम हमारे साथ थी, और कोई ऐसी बात ही नहीं है, कथित तौर पे कोई ऐसी बात नहीं है। नहीं, अब हमारा कोई वादा नहीं है, हमें तो सिंपल मेजॉरिटी लोगों ने नहीं दी, तो अब हमारी तो कोई जिम्मेदारी नहीं है। तो अब इसमें हमारे वादे जो हैं उनको पूरा करने की तो जिम्मेदारी हमारे ऊपर।
سو خرم صاحب، میں آپ کا اس پہ ضرور رسپانس چاہوں گی. جو الیکشن سے پہلے تک جو عوام سے وعدے کیے جا رہے تھے، کیا نون لیگ کی حکومت اپنی ذمہ داری سے لا تعلقی کا اظہار کر سکتی ہے اس طرح سے؟ نہیں، دیکھیے یہ بیانات ایک دوسرے سے متضاد نہیں ہیں. فواز صاحب نے جو بات کی ہے وہ بالکل درست ہے، کہ جو میں نے کی آپ کے پروگرام میں کی ہے کہ میاں نواز شریف کی رابری جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو بھی اور مریم نواز صاحبہ کو ہمہ وقت حاصل ہے. دوسری طرف جو ہے وہ رانا ثناء اللہ نے بالکل درست فرمایا ہے کہ مسلم لیگ نون نے جس منشور پر الیکشن لڑا تھا اس منشور کے مطابق ہمیں حکومت کرنے کا وہ مینڈیٹ، ایک جزوی مینڈیٹ تو ضرور ملا ہے لیکن مکمل مینڈیٹ نہیں ہے. تو لہٰذا ہمیں جو بھی اب میجر پالیسی سٹیپس لینے ہیں، چاہے ابھی آنے والے دنوں میں آپ کو معلوم ہے IMF سے پروگرام کے لیے نیگوسیشن شروع ہو جائے گی کہ فوراً بعد جو ہے چند ہفتے رہ گئے ہیں آج، جبکہ اپریل کے ہم تیسرے ہفتے میں کہ غالباً 6 یا 7 ہفتے میں پاکستان کا نیا بجٹ بھی جو ہے 2024-25 کا وہ بھی اناؤنس ہو جائے گا. تو ان سب کے اندر ایک مذاکرات کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی اور MQM کے مذاکرات کے ساتھ ہی ہمیں آگے بڑھنا ہے نا. ہر جو سٹیپ ہے، ہر بجٹ کا جو آئٹم ہے، اس کے اوپر مذاکرات کے بعد ہی اس کو حتمی شکل دی جائے گی. تو لہذا وہاں پہ جو مسلم لیگ نون آج خود جس منشور پر آئی تھی، اس سے زیادہ تو اب جو ایک نیگوشیٹڈ پالیسی ہے وہ ہونی ہے. تو رانا ثناء اللہ صاحب تو اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اگر ہماری اپنی میجورٹی ہوتی پھر غالباً ذمہ داری بھی زیادہ ہوتی کہ آپ نے جو وعدے کیے ہیں ان کو آپ پورا کریں. اب تو ہر وعدے کو نیگوشیٹ کر کے مختلف ایشوز کے اوپر آپ کو معلوم ہے اس پہ بھی گفتگو ہوتی رہتی ہے. پرائیویٹائزیشن ہے، مسلم لیگ نون جو ہے اس کی پوری طرح حق میں ہے. اور میں اس پہ ایک سوال ضرور ساتھ ساتھ بلکہ کر بھی لوں کہ رضا ربانی صاحب فارمر چیئرمین سینٹ اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں، انہوں نے بڑی سخت مخالفت کی ہے PIA کی پرائیویٹائزیشن کی جہاں پر بات آتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری جو نیشنل ڈیفنس ہے اس کو کمپرومائز کرنے کے مترادف ہوگا اگر اس قسم کا اقدام لیا گیا. یہی بالکل جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں یہ اس کی السٹریشن ہے کہ ہمارا جو منشور تھا وہ پرائیویٹائزیشن کو انڈیکیٹ کرتا ہے، لیکن اب ہم اپنے منشور پر اس طرح عمل نہیں کر پائیں گے. ظاہر ہے کہیں نہ کہیں تو مثلا جو پرائیویٹائزیشن ہونی ہے غالباً اس کا جو درمیانی راستہ یہ نکالا جائے گا کہ یہ جو مختلف قومی ادارے ہیں ان کو مکمل طور پہ، یعنی ان کی اونرشپ جو ہے وہ نجی ہاتھوں میں نہیں دی جائے گی، اس کا کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ پاکستان کے عوام کے نام پر ریٹین کی جائے گی، جو غالباً ایک بہتر فیصلہ ہے. دیکھیے پالیسی میں کہیں کوئی حتمی جو حرف ہے وہ آخر نہیں ہوتا، تو لہٰذا اسی نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹس جو ہیں وہی ہونی ہے. تو اگر یہ کوئی یہ کہے کہ جی آپ نے منشور میں یہ کہا تھا لیکن آپ نے اس کو اس طرح کیا، تو یہی اسی کا اشارہ رانا ثناء اللہ کر رہے ہیں کہ ہمیں چونکہ ہر میجر سٹیپ جو ہے اس کو نیگوشیٹ کرنا ہے اپنے پارٹنرز کے ساتھ، تو لہٰذا یہ ایک نیگوشیٹڈ پالیسی کے ساتھ والی گورنمنٹ ہو. انشاءاللہ ہم بھی امید کرتے ہیں کہ پاکستان ایک مستحکم مستقبل کی طرف آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے. بٹ خرم صاحب، اس کے ساتھ ساتھ ہی ایک سوال جو کہ نواز شریف صاحب سے متعلق عرفان صدیقی صاحب نے بتایا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ پارٹی کی جو صدارت ہے وہ واپس سے نواز شریف صاحب کے پاس جانے کے حوالے سے 1 سے 2 مہینے اس میں مزید بھی درکار ہوں گے، لیکن ایک فل ٹائم پریزیڈنٹ چونکہ پارٹی کو درکار ہے، تو معاملات اب یہ زیر غور ہیں. جی اگر میاں نواز شریف یہ فیصلہ کرتے ہیں تو میرے جیسے اور بہت کروڑوں کارکن پورے ملک میں موجود ہیں، وہ سب اس کو ویلکم کریں گے کہ ایک الیکشن ہو گیا، اس کی جو بھی نتائج اور اس کی جو تجزیے ہیں وہ اپنی جگہ پر ہیں، لیکن پارٹی نے آگے بڑھنا ہے، غلطیوں سے سیکھنا بھی ہے، آگے مزید وسیع بھی ہونا ہے، اور بہت بڑا چیلنج ہے چاروں صوبوں میں پارٹی کو مزید وسعت دینے کا، پارٹی کو مستحکم کرنے کا، پارٹی کو جو ایک نیا ہمیں کمیونیکیشن کا طریقہ کار جو ہے اس کو لے کر آنا ہے کہ اب پاکستان کے عوام جو ہیں وہ ٹیلی ویژن سے یا اخباروں سے زیادہ اپنے موبائل فونز کے ذریعے جو انہیں کمیونیکیشن ہو رہی ہے اس کے اوپر اپنے سیاسی فیصلے کر رہے ہیں. تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جن کو پارٹی میں لے کر آنے، اور اگر میاں نواز شریف اس کو کل وقتی صدر کے طور پر پارٹی کو ری آرگنائز کرتے ہیں تو وہ پارٹی جس پر ان کا نام پہلے دن سے لکھا ہوا ہے اس کو آگے لے کر جانے کے لیے اب 30 سال کے بعد ایک نئی جسے کہتے ہیں رنیسا یا نشاط ثانیہ ہونی چاہیے مسلم لیگ نون کی. But why would it still require 1 سے 2 مہینے کا عرصہ جو عرفان صدیقی صاحب ذکر کر رہے ہیں؟
نہیں، میرے خیال میں وہ ان کی خیال ہے کہ شاید یہ بجٹ کا جو پورا پروسیس ہے جو کہ بڑا انٹینس ہوتا ہے مذاکرات کے حوالے سے، اسمبلی میں جو مختلف حاضریوں کے حوالے سے، موجودگی کے حوالے سے، اور بہت ساری جو نیگوسیشن بھی ہونی ہے بجٹ سے پہلے، تو لہٰذا وہ اگر بجٹ کا پروسیس گزر جائے اور اس وقت کے بعد عید الاضحیٰ کا جو موقع ہے وہ بھی گزر جائے گا، تو اس کے بعد پھر ایک فیلڈ اوپن ہوگا موسم گرما کے آخر میں، اگر یہ تبدیلی آ جاتی ہے اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایک نئے جذبے کے ساتھ اور دوبارہ جو کہتے ہیں نا اپنی ری ڈسکوری اور رینیساں کی طرف جائے گی. بالکل. 2 روز قبل خرم صاحب وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے ایک بڑے ہی الارمنگ انکشاف کیا اور انہوں نے کہا کہ جو FIA لاہور نے اس نے بڑا اچھا کام کیا ہے. لیسکو کے وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 83 کروڑ یونٹس اوور بل کیے گئے. اب وہ کہتے ہیں کہ بل جو ہے وہ آپ کو نہیں پتا کنزیومر کو کہ 20,000 آ رہا ہے اور 40,000 روپے اس کی ادائیگی ہو رہی ہے. 300 یونٹ والے بھی وہ کہتے ہیں عام صارفین کو بھی زائد یونٹ جو ہے وہ ڈالے گئے. یہ اس عرصے کی بات ہو رہی ہے خرم صاحب جس دوران آپ وزیر توانائی رہے ہیں. آپ کے علم میں یہ بات تھی؟ جی اسی لیے علم ہے یہ، اس کی جو ایگزیکٹ کوانٹم ہے وہ مختلف اوقات میں مختلف ہوتا رہتا ہے، کیونکہ لیسکو جو ہے پاکستان کی سب سے بڑی بجلی کی ترسیل کی کمپنی ہے اور بہت جلد یہ 1 ٹریلین روپی کمپنی ہو جائے گی. بہت بڑا سیٹ اپ ہے، 1/4 ملک کی بجلی جو ہے وہ لیسکو میں جاتی ہے. اسی کے لیے ایک بڑا پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا جو اب تکمیل تک پہنچ رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ لیسکو کے جو بڑے صارفین ہیں ان سب کو جس کو ہم کہتے ہیں ایڈوانسڈ میٹرز پر شفٹ کر دیا جائے، جو آن لائن میٹرز ہیں. تو وہ وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے وہ تبدیلی آ رہی ہے یہ جو ایشوز ہیں یہ از خود سالو ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ وہ پھر اس طرح کی جب مینول میں جس طرح کی جو ایشوز جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے وہ ممکن نہیں رہے گا، اور جو صارف ہے اس کو ہم وقت اپنے بل تک رسائی ہوگی. لیکن خرم صاحب بنیادی سوال یہ ہے کہ اگر آپ کے بھی علم میں یہ بات ہے تو کیا اقدامات کیے گئے تھے اس کی روک تھام کے لیے؟ ان عناصر کے خلاف کوئی کارروائی کیوں نہیں عمل میں لے کر آئی گئی؟ اور ابھی جس طرح سے محسن نقوی صاحب خود بھی کہہ رہے ہیں کہ DG FIA پہ بھی بڑا پریشر ہے، FIA کو اس میں انوالو کرنا درست ہے؟ جی اگر تو وائٹ کالر کرائم جو ذرا سا بھی ٹیکنیکل ہے اس کے لیے ہمارے پاس FIA ہی ادارہ ہے. جو لوکل پولیس ہے اس کے پاس تو ایسی استعداد نہیں ہے کہ وہ کسی بھی قسم کا فائنینشیل انالیسس کر سکیں، اور یہ جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا اس کے لیے بڑی ایک دقیق اور لمبی تحقیق کی ضرورت ہوتی ہے، اور اسی لیے جو معاملات اب منظر عام پر آئے ہیں اس پر وہ ایکشن لے رہے ہیں. لیکن اس وقت آپ نے کہا کہ علم میں تھا آپ کے اس وقت بھی؟ جی نہیں، اس وقت ایک عمومی بات علم میں تھی کہ یہاں ہوتا ہے، اور اسی لیے جو ہے جو کہ جس طرح کیسز سامنے آ رہے تھے ان کو ہم حل کر رہے تھے. اب اگر سسٹمیٹیکلی کوئی ایشو سامنے آیا ہے تو اس کو وزیر داخلہ دیکھ رہے ہیں. اور آخر میں خرم صاحب میں آپ کا کامنٹ ضرور اس پہ چاہوں گی کہ آج نیب کی جانب سے نواز شریف صاحب کو توشہ خانہ کیس میں کلین چٹ دے دی گئی اور استدعا بھی کی گئی ہے نیب کی جانب سے کہ اگر عدالت چاہے تو ان کو بری بھی اس کیس سے کر سکتی ہے. نون لیگ اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے؟ محمد نواز شریف کے اوپر ناحق کیسز بنے، آج انہیں انصاف مل رہا ہے، ہم اسے خوشائند سمجھتے ہیں اور توقع یہی کرتے ہیں کہ عدالت ہر شہری کے اوپر اس کا نام کوئی بھی ہو ایک ہی معیار جو ہے اس کو متعین کریں گے. تو اگر معیار ایک ہی رہتا ہے اور اس معیار کے ہوتے ہوئے کسی ایک کو ریلیف ملتا ہے اور ایک کو سزا ملتی ہے، اصل ایشو تو یہ ہے کہ ایکول ٹریٹمنٹ انڈر دا لا، قانون کے تحت سب کو برابر ٹریٹ کیا جا رہا ہے یا نہیں. لیکن خرم صاحب آپ کو یہ نیب کی پک اینڈ چوز اسٹریٹجی جو کہ اوبیسلی تحریک انصاف کہتی آئی ہے کہ ایک جو لنڈن پلان ہے وہ ان کا جو بیانیہ ہے وہ آپ کو نہیں لگتا کہ وہ زور پکڑتا دکھائی دے گا؟ کیونکہ وہی نیب ہے جو ایک طرف سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو ریلیف دے رہی ہے اور دوسری طرف ایک سابق وزیر اعظم جو کہ جن کے اوپر اس وقت ایک تلوار لٹک رہی ہے ان کو سزا کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیے نیب کا سب سے بڑا پلان تو ہم نے IK پلان دیکھا تھا نا، جس کے تحت پھر شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، مفتاح اسماعیل، خواجہ سعد رفیق، خواجہ سلمان رفیق، مریم نواز، شہباز شریف، بے شمار لوگ جو ہیں ان کو نیب نے غلط کیسز میں ان کو پابند سلاسل رکھا
ان کو جیلوں میں رکھا. حمزہ شہباز 22 مہینے جیل میں رہے بغیر کسی ثبوت اور شواہد کے. اس کا جس طرح میں نے کہا اصل ایشو یہی ہے کہ دو باتیں ہیں. ایک تو ہمیں احتساب کا ایک نیا ادارہ بنانا ہے. نیب اپنی تمام افادیت جو ہے وہ سیاسی کیچڑ میں گر کر کھو چکا ہے. دوسرا یہی ہے کہ عدالتوں سے یہ توقع ہے کہ قانون کا اطلاق برابر کرنا ہے، اور قانون کا اطلاق آج سے نہیں کرنا. اس بات کو بھی دیکھنا ہے، ایکوٹی دیکھنی ہے کہ کیا 2016 میں جو قانون کا اطلاق کیا گیا تھا وہ درست تھا یا نہیں تھا، اور اسی کی بنیاد پر آج بھی کرنا. رائٹ، تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ خرم دستگیر ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز، سابق وفاقی وزیر خرم دستگیر صاحب اس وقت ہم سے بات کر رہے تھے. اور اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف. بریک کے بعد